बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वातीन रात मरहूम नुसरत फ़तेह अली खान पाकिस्तान के मशहूर गुलकार और मूसीकार थे। उन्होंने अपने गले के जोर पर पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में फैला दिया था। एक बार किसी ने उनसे पूछा, उस्ताद जी आप करते क्या हैं? नुसरत फ़तेह अली खान ने हैरत से उसकी तरफ देखा और पूछा, क्या मतलब? पूछने वाले ने अर्ज किया, जनाब आपका रोजगार क्या है? नुसरत फ़तेह अली खान ने जवाब दिया, मैं गाता बजाता हूं। पूछने वाले ने कहा, जनाब ठीक है आप गाते बजाते हैं, लेकिन फिर भी आपका रोजगार क्या है? नुसरत फ़तेह अली खान ने जवाब दिया, भाई गाना बजाना ही मेरा कारोबार है। पूछने वाले ने हैरत से कहा, जनाब आपने तो मुझे हैरान कर दिया, मैं तो गाने बजाने को शौक समझता था। हज़रत नुसरत फ़तेह अली खान और इस अजनबी शख्स के दरमियान मुकालमे को अगर हम सियासत और हुकूमत में रखकर देखें तो सवाल पैदा होता है, एक सियासतदान होना, एक वजीर होना खिदमत है या कारोबार? अगर ये खिदमत है नाज़रीन, तो फिर हमारे अरकान असम्बली और हमारे वुज़रा इस खिदमत की तनख्वाह, इस खिदमत की इमारत क्यों लेते हैं? और अगर ये कारोबार है तो फिर हमारे वुज़रा, हमारे सियासतदान लोगों से इज्जत और एहतराम की डिमांड क्यों करते हैं? ये लोग अपने काम को खिदमत क्यों कहते हैं? नाज़रीन, क्या आपको मालूम है इस वक्त पाकिस्तान में वफाकी वज़रा, मिनिस्टर ऑफ स्टेट, वज़ीर आज़म के मशीरों, खसूसी मामनीन और वज़रा का स्टेटस एंजॉय करने वाले चेयरमैनों की कुल तादाद कितनी है? मुझे यकीन है आपको यह हकीकत मालूम नहीं होगी। नाज़रीन, वफाक में 92 लोग वज़रा के स्टेटस, मरात और तनख्वाहों से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। जी हां, 92%। इनमें 41 वफाकी वज़रा हैं, 17 मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, जबकि दाखिला, खजाना और पेट्रोलियम के वज़ीर आज़म के 3 मशीर, समाजी बहबूद, आबी वसाइल पर तहकीक और खसूसी अमूर के वज़ीर आज़म के 3 खसूसी मावन और एक तामर्ग वफाकी वज़ीर इनके अलावा हैं। ये मामनीन और मशीर वफाकी वज़रा के मुकाबले में कहीं ज्यादा मारात और प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हैं, जबकि कश्मीर कमेटी के चेयरमैन मौलाना फजलुर रहमान, कौमी असम्बली की खारजा तल्लुकात कमेटी के चेयरमैन असफंदयार वली, कौमी असम्बली में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ चौधरी निसार अली खान और सेनेट में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ कामल अली आगा को वफाकी वजीर, जबकि सेनेट के चीफ व्हिप मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी को मिनिस्टर ऑफ स्टेट का दर्जा हासिल है। और ये हजरात मिनिस्टर ऑफ स्टेट और वफाकी वजीर की मरात और तनख्वाहें वसूल कर रहे हैं। इनके बाद सदर के सेक्रेटरी जनरल, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की सरबराह, स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम के स्पेशल एडवाइजर, टेक्सटाइल के मशीर, पार्लिमानी अमूर के मशीर, फरोग तजारत की अथॉरिटी के चेयरमैन, हुकूमती इस्लाहात कमेटी के चेयरमैन, वफाकी लैंड कमीशन के चेयरमैन, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, वफाकी मुख्तसिब और इस्लामी नजरियाती कौंसिल के चेयरमैन को मिनिस्टर ऑफ स्टेट और वफाकी वजीर का दर्जा और मरात हासिल हैं, जबकि हुकूमत ने दर्जन के करीब अमूमी सफीर भी नामजद कर रखे हैं और इन सफीरों को भी वज़रा के बराबर मरात और प्रोटोकॉल मिलता है। यूं नाज़रीन, वज़रा की मरात पाने वाले लोगों की कुल तादाद 92 बनती है और यह तादाद के लिहाज से दुनिया में सबसे बड़ी काबीना है। ख्वातीन रात, यहां पर सवाल पैदा होता है कि मुल्क को एक वजीर कितने में पड़ता है। इस इंकशाफ से पहले मैं आपको यह बताता चलूं कि एक वफाकी वजीर को क्या क्या मरात हासिल हैं। वजीर को तनख्वाह के अलावा नाज़रीन एक गाड़ी, ऑफिस का स्टाफ, तैयार घर में जरूरत की तमाम अशिया और घर में स्टाफ, घरेलू मुलाजमीन, हफाजती अमला, टेलीफोन, मोबाइल, इक्विपमेंट अलाउंस, घरेलू अशिया की ट्रांसपोर्टेशन के अखराजात, इंटरटेनमेंट अलाउंस, पाकिस्तान भर में दौरों और सियाहत के अखराजात, वजीर और उनकी अहलिया के लिए हवाई जहाज में फर्स्ट क्लास टिकट, अंदरूनी मुल्क और बैरून मुल्क इलाज की अनलिमिटेड सहूलत, यानी अगर वजीर के इलाज पर 1 करोड़ रुपए भी खर्च हों तो कर दिए जाएं, यूटिलिटी बिल्स और पुलिस के हफाजती दस्ते की सहूलियात हासिल होती हैं। ये सिर्फ तहरीरी मरात हैं, जबकि वज़रा को वजारतों की बड़ी गाड़ियों पर कब्जा करने की सहूलत भी हासिल होती है। हमारे वज़रा इन सहूलतों के अलावा कौन कौन सी सहूलत से इस्तेफादा कर रहे हैं,
اس کے لیے 2 مثالیں کافی ہوں گی۔ ہمارے ایک وفاقی وزیر نے 2 ماہ کے دوران 4,58,833 روپے کا پیٹرول خرچ کیا تھا، جبکہ ایک وزیر کی چائے کا 2 دن کا بل 26,000 روپے آیا تھا۔ اب آتے ہیں ناظرین اس سوال کی طرف کہ ایک وزیر قوم کو کتنے میں پڑتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق ایک وزیر پر قوم کے سالانہ 6 کروڑ روپے خرچ ہوتے ہیں۔ آپ 6 کروڑ کی اس رقم کو 92 سے ضرب دے کر دیکھ لیں، آپ کے سارے طبق روشن ہو جائیں گے۔ اور یہ کس ملک کے وزراء ہیں؟ یہ ایک ایسے ملک کے وزراء ہیں جس میں عام شہری کی صحت پر سالانہ یعنی 12 ماہ میں 194 روپے، جبکہ تعلیم پر سالانہ 145 روپے خرچ ہوتے ہیں۔ حضرات، آج وزیر اعظم نے 3 عمومی سفیروں کی برطرفی کا حکم جاری کیا۔ ان عمومی سفیروں میں سید شریف الدین پیرزادہ، احسان اللہ خان اور حمید اصغر کدوائی شامل ہیں۔ یہ حضرات عمومی سفیر کے امارات لے رہے تھے۔ یہ لوگ تو فارغ ہو گئے، لیکن پیچھے رہ جانے والوں میں کون سے ایسے لوگ ہیں جن کے بغیر بھی یہ سسٹم چل سکتا ہے؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں سردار نبیل احمد کبول صاحب، وفاقی وزیر ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہمارے دوسرے مہمان ہیں اعجاز الحق صاحب، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہمارے تیسرے مہمان ہیں بیرسٹر محمد علی سیف صاحب، یہ پاکستان مسلم لیگ کاف میں ہوتے تھے لیکن اب انہوں نے اپنی نئی پارٹی بنا لی ہے اور اس کا نام ہے پاسدار پاکستان۔ ٹھیک ہے سر؟ مسلم لیگ کاف میں نہیں ہوا کرتا تھا، نہیں ہوا کرتا تھا۔ سردار صاحب، میں سب سے پہلے آپ کی تعریف کرنا چاہتا ہوں۔ تعریف یہ ہے کہ میں نے جب بھی آپ کو دیکھا بغیر پروٹوکول کے دیکھا ہے، یعنی 92 وزراء جن کی میں نے ابھی آپ کو لسٹ سنائی، ان میں سے واحد وزیر ہیں جو بغیر پروٹوکول کے ایک گاڑی میں بیٹھ کر آتے ہیں۔ یہ باقی لوگ کیوں نہیں آتے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جس طرح بتایا کہ تقریباً کوئی 92 جو ہیں وہ وزیر ہیں، جو کہ فرینکلی میں آپ کو بتاؤں کہ اتنی تعداد نہیں بنتی ہے۔ میں نے سارے گنوائے ہیں، مطلب آپ نے جو گنوائے ہیں منسٹر آف اسٹیٹس کا پروٹوکول لے رہے ہیں، ہاں اس کو کلیریفائی کر رہے ہیں، وزیر کا لے رہے ہیں۔ اس میں ایسا ہے کہ منسٹر، فیڈرل منسٹرز اور منسٹر اسٹیٹ تو ہیں اپنی جگہ۔ وہ آپ نے جو ایمبیسڈر ایٹ لارج کی اور مشیروں کی بات کی ہے اور اسپیشل اسسٹنٹس کی بات کی ہے، وہ اپنی جگہ نو ڈاؤٹ ہیں، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جتنے بھی ہمارے وزیر ہیں سب کے پاس ایک محکمہ ہے، وزارت چلا رہے ہیں۔ آئی ایم شیور ان کے مشرف صاحب کے بھی دور میں جو تھا اس وقت بھی اتنے ہی وزیر ہوتے تھے، بالکل صحیح، اور اتنے ہی جو ہے محکمے ہوتے تھے اور اتنے ہی محکموں کو چلانے کے لیے کوئی نہ کوئی وزیر ہوتا ہے۔ چلا پالیسی کا تسلسل ہے، لیکن یہ پالیسی کا تسلسل نہیں ہے۔ مطلب کہنے کا مقصد یہ کہ یہ صرف ہمارے دور میں نہیں ہوا ہے، میں اس کو اس طرح بھی ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ صحیح ہے۔ اب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ان الیکٹڈ لوگ آ کر جو ہے امپورٹنٹ منسٹریاں چلاتے ہیں، کون؟ جو ان الیکٹڈ لوگ ہیں آپ کی پارٹی کے، ہماری پارٹی کے، اگر ہماری پارٹی ہماری گورنمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں، تو نیچرلی اس پہ میڈیا میں بھی باتیں ہوتی ہیں، ہر جگہ اس طرح کے سوال ہوتے ہیں کہ جی ان الیکٹڈ لوگ جو ہیں وہ اتنی بڑی امپورٹنٹ منسٹریاں جو ہیں وہ کیسے چلا رہے ہیں۔ تو اب جو سینٹ کے الیکشنز آ رہے ہیں اس میں وہ جو ان الیکٹڈ لوگ ہیں وہ بھی الیکٹ ہو کر آ رہے ہیں۔ میرا کہنے کا مقصد آپ سمجھ رہے کون کون لوگ ہیں۔ بہرحال ان کے علاوہ جو آپ نے اتنی بڑی لسٹ بتائی، آپ نے کہا 6 کروڑ روپیہ سالانہ جو ہے وہ ایک وزیر پہ خرچ ہوتا ہے۔ حقیقت میں اپنی تو آپ نے جیسا آپ کی مہربانی کہ آپ نے مجھے بغیر پروٹوکول کا ہمیشہ دیکھا ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ سب وزیروں کے پاس موبائلیں نہیں ہوتی ہیں، سب کے پاس 16 سے بڑی گاڑیاں نہیں ہوتی ہیں۔ اخراجات اس میں میں نے بتائے ہیں، ان کا ایک اوس نکالا ہے ہم نے، اوس میں جا کے پتہ چلتا ہے کہ بھائی صاحب PNP کی حکومت جو کہ دبا دب کرپشن میں اتنی ملوث ہے کہ مطلب میرے خیال میں اب ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنی کرپشن کو ہم لپیٹیں گے کیسے۔ ان کی وہ حکومت میں وزارت لے کر بیٹھے ہوئے اور اسی لیے بیٹھے ہوئے ان کو وزارتیں ملی ہیں، مرکزی حکومت کی میں بات کر رہا ہوں۔ ان کے ایک وزیر صاحب نے تو کچھ دن پہلے استعفیٰ دے دیا، میں سمجھتا ہوں قابل تعریف اقدام ہے خواجہ محمد خان ہوتی صاحب نے، انہوں نے استعفیٰ دیا اور اسی وجہ سے کہ یہ نہیں ڈیلیور نہیں کر پا رہے لیکن وزارتیں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ سر دس از دی ایشو، پولیٹیکل سسٹم میں جب تک آپ بنیادی اصلاحات نہیں لائیں گے اس وقت تک، اور اس قسم کی پارٹی وہ اصلاحات تو مشرف صاحب پورے 8 سال لانے کی کوشش کرتے رہے لیکن وہ کامیاب نہیں۔ یہ بتائیے کبول صاحب کہ انہوں نے کہا کہ سیاسی رشوت ہوتی ہے کہ آپ رشوت دیتے جائیں، وزارتیں بناتے جائیں، وزیر بناتے جائیں اور اس کے بعد حکومت کرتے رہیں، یہ ایک طریقہ ہے کہ حکومت کرنے کا؟ نہیں جاوید صاحب، سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں